اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے اصول کے بعد کہ پروردگار نے جہاں جہاں اپنا تذکرہ فرمایا اپنے حبیب کا بھی تذکرہ فرمایا. اپنے حبیب کو پروردگار نے اپنے ساتھ رکھا. اس لیے ہم بھی جب قرآن پڑھتے ہیں اللہ کا تذکرہ فرماتے ہیں تو وہ محفل اور وہ مجلس ہماری نامکمل رہ جاتی ہے کہ ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ نہ کریں، آپ کی سیرت کا بیان کریں، آپ کی نعت گوئی نہ کریں. آج کی یہ مجلس کی پوری مجلس سیرت النبی کے عنوان سے ہے. مزید اس کو دوبالا کرنے کے لیے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں گلزار عقیدت کا گلدستہ پیش کرنے کے لیے، نذرانہ پیش کرنے کے لیے میں آواز دینے جا رہا ہوں. حافظ جاوید اختر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریف لائیں اور نعت پاک سے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت کا نذرانہ پیش ہو.
वसल्लम, इश्क़ मोहम्मद इश्क़ मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इश्क़ में उनके मदीना जीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके शरीर में मौजूद आया गुंबद खज़िया खुदाया, उनके शरीर में मौजूद आया गुंबद खज़िया खुदाया, मेरा लगे उस्मार समीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इश्क़ मोहम्मद इश्क़ मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इश्क़ में उनके मदीना जीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बादश खुदाए बुजुर्ग तुई इस्सा मुख्तसर, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ अच्छे अच्छे लिखने वालों ने, बड़े बड़े शुआरा ने आखिर में आकर दम तोड़ दिया। यही कहने पर वो मजबूर हो गए कि बस खुदा के बाद अगर कोई ज़ात और कोई हस्ती है जिसकी तारीफ़ की जाए वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है। आइए अब इजलास को हम और आगे बढ़ाते हुए हमारे दरमियान आज के इस इजलास के सदर मुहतरम हज़रत क़ारी अब्दुल अल्लाम साहब तशरीफ़ लाए। मैं आलम नशरियात की तरफ से और क़ारी बशीरुल इस्लाम साहब जो इस मस्जिद के इमाम हैं और अहलियान महल्ला और नौजवानों की तरफ से हज़रत का इस्तक़बाल करता हूँ दिल की गहराइयों से और उनको उनका शुक्र अदा करता हूँ कि आप इस बेआब व गियाह बस्ती में अपना कीमती वक्त निकाल कर तशरीफ़ लाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपको अल्लाह इसका बेहतरीन बदला अता फरमाए। इसी तरीके से मैं सामने देख रहा हूँ हमारी इस इलाके की बहुत पुरानी मस्जिद मोमिना मस्जिद के इमाम साहब हाफिज़ अब्दुल मुहीत साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ रखते हैं। मैं उनसे गुजारिश करूँगा आगे के हिस्से में तशरीफ़ ले आएँ। इसी तरीके से फातिमा मस्जिद के इमाम साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ रखते हैं, वो आगे ही बैठे हुए हैं। उनसे कहूँगा रुख थोड़ा तब्दील कर लें। और हाजी साहब जो हमारी इस मस्जिद के चीफ ट्रस्टी हैं और इस मस्जिद से ख़ास लगाव है उनका, जब ये लकड़े की थी उस वक्त से लेकर अब तक मोहब्बत भरी निगाहों से देखने के साथ साथ जब कोई मरहला पेश आता है सीना तान कर खड़े रहते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी काविशों और उनकी नज़र करम का ये नतीजा है कि आज ये इस बेआब व गियाह बस्ती में इतनी शानदार मस्जिद में हम और आप बैठे हुए हैं। मैं हाजी नूरुल इस्लाम साहब से गुजारिश करूँगा कि आप भी आगे के हिस्से में तशरीफ़ ले आएँ। इंशाअल्लाह हमारे दरमियान थोड़ी देर में हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद हुज़ैफ़ा साहब कासमी तशरीफ़ लाएंगे उस उन्वान के तहत जिस पर आज हज़रत को गुफ्तगू करना है। सीरतुन्नबी में, सीरतुन्नबी के फ़रोग़ में हमारे अकाबिर का, हमारे बड़ों का क्या किरदार रहा है, हज़रत उस पर बात करेंगे। मैं आपके सामने मुख्तसर सी गुफ्तगू जो आज माशरे की ज़रूरत है और सीरतुन्नबी का वो अहम पहलू जिसे हमें अपनी ज़िंदगियों में अपनाने की ज़रूरत है, यानी आपके अखलाक हसना का मुख्तसर सा तज़किरा करूँगा। हज़रत तशरीफ़ ले आएंगे बिला किसी तमहीद और बिला किसी गुफ्तगू के। मैं फ़ौरन अपनी बात ख़त्म करके हज़रत को दावत दूँगा। मेरे भाइयों और बुज़ुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें और आपको एक ऐसी उम्मत में पैदा फरमाया जिसे हम और आप उम्मत मुहम्मदिया के नाम से जानते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उसूल के मुताबिक और उनके सिस्टम के मुताबिक ये आखिरी उम्मत है। अब इसके बाद वो सिलसिला
اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کے بعد سے جو انسانوں کی ہدایت اور ان کو راہ راست پر لانے کے لیے انبیاء کو بھیجنے کا، انبیاء کو مبعوث کرنے کا سلسلہ شروع کیا تھا، وہ سلسلہ سیدنا آقا نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم کر دیا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نیا نبی اس دنیا کے اندر نہیں آنے والا۔ آپ نے خود ارشاد فرمایا لا نبی بعدی، کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، یہ شریعت آخری شریعت ہے، یہ دین آخری دین ہے۔ اب اس کائنات کے اندر آپ کو کسی شریعت پر عمل کرنا ہے، کسی نبی کی زندگی کو اپنی زندگی میں ڈھالنے کی کوشش کرنا ہے، تو وہ صرف اور صرف پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے۔ آپ نے اپنی زندگی کے اندر اخلاقی پہلو کو لے کر وہ نمونہ پیش کیا کہ انسانیت اس کو دیکھ کر ششدر اور حیران رہ جاتی ہے۔ اور آج اب ہم اور آپ جو پیارے آقا کی امت ہیں، پیارے آقا کی شریعت کو ماننے والے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگانے والے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے آپ کو مر مٹنے کا دعویٰ کرنے والے ہیں، لیکن صحیح معنوں میں آپ علیہ السلام کی زندگی کا کوئی حصہ ایمانداری کے ساتھ ہماری زندگیوں کے اندر نہیں ہے۔ ابھی ربیع الاول کا مہینہ چند دنوں کے بعد شروع ہوگا، بڑے بڑے اعلانات کریں گے، بڑے بڑے بینرز لگائیں گے، بڑے بڑے دعوے کریں گے، لیکن ہمارے شر سے، ہمارے ظلم سے ہمارا پڑوسی سکھی نہیں ہے، ہمارا بھائی سکھی نہیں ہے، ہمارے رشتہ دار سکھی نہیں ہے، ہمارا محلہ سکھی نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، آقا علیہ السلام کی زندگی یہ نہیں تھی۔ آج ہم اور آپ کوئی چھوٹی سی بات پر کوئی گالی دے دے، کوئی برا بھلا لفظ کہہ دے، اس کے لیے مارنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آج یہ فاطمہ نگر، یہ شانتی نگر، یہ منصور آباد، یہ امت نگر جھگڑوں کے نام پر بدنام ہو چکا ہے۔ چھوٹی بات پر یہاں جھگڑے ہوتے ہیں۔ یہ نبی کی امت ہے، یہ پیارے آقا کو ماننے والے لوگ ہیں۔ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور ایسی باتوں پر ہمارے جھگڑے ہو جاتے ہیں جو زمانے جاہلیت کے تھے، جس کو ختم کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اور جس کا آپ نے ایک دم خاتمہ کر دیا اور اپنی عملی زندگی پیش کر کے فتح مکہ کے موقع پر وہ نمونہ دکھا دیا کہ رہتی دنیا تک کے لیے ایک مثالی زندگی اور ایک مثالی کارنامہ آپ علیہ السلام کا بن گیا کہ اگر تم کو عزت چاہنی ہے، اگر تم کو سماج کے اندر اپنا نام پیدا کرنا ہے، سماج کے لوگوں کے دل کے اندر اپنی جگہ بٹھانی ہے، تو آپ کو اس طریقے کا اخلاق پیش کرنا پڑے گا۔ آپ کو اگر کسی نے دھکا لگا دیا، اس کے لیے آپ ڈنڈا لے کر کھڑے ہو جائیں، اس طریقے سے آپ لوگوں کے دل میں بیٹھنے والے نہیں ہیں۔ میرے بھائیوں، آج بہت ضرورت ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کو اپنی زندگیوں میں لانے کی۔ حضرت تشریف لا چکے ہیں۔